آن اور محمد یہ اپنے مخصوص انداز میں یہ تو منقبت یا نوحے وغیرہ سناتے رہتے ہیں. آج یہ سنانے والے ہیں ایک سلام نوحہ ہے, نوحہ سنانے والے ہیں. انہیں کی زبانی سے آج یہ ہمارے طٰہٰ صاحب کے فلیٹ میں یہ سنا رہے ہیں. بسم اللہ, اللہم صلی علی محمد علی محمد. تیری امت نے میرے در کو جلایا بابا ہے, تیری امت نے میرے در کو جلایا بابا, پھر وہ جلتا تیری امت
خود یہ دیکھا ہے تیرے شہر کی دیواروں نے، ایسی غربت تھی کہ ہاتھوں میں ستمگاروں نے رسیاں باندھ کے گھر در کو پھیرایا، بابا تیری امت نے میرے در کو جلایا، بابا ہے تیری امت نے میرے در کو جلایا، بابا جس جگہ آپ نے رک کے اجازت مانگی وہاں گستاخ مسلمانوں نے بیعت مانگی، کوئی شعلے تو کوئی لکڑی لایا، بابا تیری امت نے میرے در کو جلایا، بابا ہے تیری امت نے میرے در کو جلایا، بابا زخمی حالت میں بھی دہلیز سے باہر آئی اور علی شہیدانی کہا، مجھ کو ہنس ہنس کے زمانے نے رلایا، بابا تیری امت نے میرے در کو جلایا، بابا تیری امت نے میرے در کو جلایا، بابا جزاک اللہ، اون کاظمی اور محمد کاظمی کے لیے آپ کی دعائیں چاہیے۔